پیارے بھائیو دعا مانگا کرو، دعا مانگتے ہیں نا، ایک دعا یہ مانگا کرو کہ اللہ جب دجال کا فتنہ ظاہر ہوتا ہے اور دجال جب آئے تو اللہ ہماری نسلوں کو اس دجال کے فریب سے محفوظ رکھنا، ہماری نسلوں سے جو بھی پیدا ہو اس وقت ہوں تو اللہ اس وقت وہ امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی فوج میں کوئی کوئی حصہ دے دیجیے، یہ دعا کرو اللہ ہماری نسلوں کو بھی فتنہ دجال سے محفوظ رکھنا، آنے والی نسلیں اللہ کی ہیں تو دعا ضرور مانگو، قیامت تک جو ہماری نسلیں ہوں وہ حضور کی وفادار ہو، حضور کی وفادار ہو، اور انشاءاللہ یہ شعر سمجھ میں آئے گا کہ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی تم مثلِ پار نچنے کے، مثلِ پار نچنے کے قلعے گراتے جائیں گے، سرکار کی آمد بھرا دلدار کی آمد بھرا آقا کی آمد بھرا سب خون کے بولوں بھرا شرما نہ چھوڑو بھرا آقا کی آمد بھرا لچتا لچی آمد بھرا سوڑے کی آمد بھرا مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ خاک ہو چلے قدم چل کر مدد ہم تو رضا دم میں جب تک دم گئے محمد روحي بدرجة